बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पर हासिल होने वाला ये मुल्क लाखों मुसलमानों की जानों का नजराना है। इस मुल्क को हासिल करने के लिए बहुत से घरों को वीरान करना पड़ा, बहुत सी औरतों को इस्मत से पामाल होना पड़ा। औरतों ने अपनी जानें, अपनी इज्जतें बचाने के लिए कुएं में छलांगे लगा दी। एक औरत ने अपने 6 माह के बच्चे का गला अपने हाथ से दबा दिया क्योंकि वो काफिला हिजरत करके आ रहा था और उसने सोचा कि इस बच्चे के शोर की वजह से कहीं हमारा काफिला पकड़ा ना जाए। आज हम अपने घरों में पुरसकून बैठे हैं, बाहर निकले तो हमें खौफ नहीं कि कोई हम पर अटैक करेगा। ए मुसलमानों, इस खुशी के मौका पर जो इंडिपेंडेंस डे मनाने के लिए जोशो खरोश से तैयारियां हो रही हैं, ए हुक्मरानों, ए इस मुल्क के लीडरों, क्या तुम इस खुशी के मौका पर अपने उन फलस्तीनी बहन भाइयों को भूल गए हो जिनके साथ खून की होली खेली जा रही है? ए एसी वाले ठंडे कमरों में सोने वाले हुक्मरानों, ए एसी वाली ठंडी गाड़ियों में घूमने वाले हुक्मरानों, क्या तुम्हें फलस्तीन की तपती सड़कों पर उन गलियों में फलस्तीनियों की लाशें नजर नहीं आती जो ज़बाने हाल से हमें अपनी फरियाद सुना रहे हैं? काश आज कोई सलाहुद्दीन अयूबी जैसा आए, काश कोई आज नूरुद्दीन जंगी जैसा आए जो नौजवानों को आवाज लगाए कि मुसलमानों आओ, जहाद फर्ज हो चुका, मैदान अमल में निकलें और अपने फलस्तीनी उन भाइयों की मदद करें जो जुल्म की चक्की में इसराइलियों के हाथ पिस रहे हैं। पूरी दुनिया के नक्शे पर 56 ममालिक जिनमें मुसलमान 1.5 अरब के करीब आबाद हैं, क्या वो उन 30-40 लाख इसराइलियों का मुकाबला नहीं कर सकते? यकीनन कर सकते हैं। जरूरत इस अमर की है कि वो मुत्तहद होकर खलूस दिल के साथ उनकी मदद करने को अगर तैयार हूं तो। हमारे हुक्मरान तो बेज़मीर हो चुके हैं, लेकिन मैं अपने वतन के इन नौजवानों से मायूस नहीं हूं। आज भी अगर कोई लीडर उनको आवाज दे कि ए नौजवानों आओ हम फलस्तीनियों की मदद के लिए निकले, तो मैं अपने मुसलमान भाइयों से ये हुस्ने जन रखती हूँ कि यकीनन यकीनन वो इसके लिए उठ खड़े होंगे। लेकिन हमारे हुक्मरान क्या करेंगे? हमारे पत्थर दिल हुक्मरान क्या करेंगे? जो भी हक के लिए आवाज उठाता है वो उस पर फायरिंग शुरू कर देंगे और उनके घरों पर हमले करवाएंगे, क्योंकि उनसे इसी बात की तवक्को की जा सकती है। लेकिन मेरे मुसलमान बहनों और भाइयों, ये हुक्मरान भी हमने खुद ही चूज किए हैं, ये कोई वैसे खुद बखुद नहीं उठकर आकर बैठ गए। जरूरत इस अमर की है कि हमें सोचना चाहिए कि हमें जालिम का साथ देना है या कि इंसाफ के साथ मैदान अमल में आना है। फलस्तीनी बहन भाइयों को हमारी बातें नहीं चाहिए, उनको हमारी मदद चाहिए, उन्हें हमारी दुआएं चाहिए। एक वो वक्त था कि जब गलियों और बाजारों में आवाज आती थी कि आओ मुसलमानों, मुजाहिदों, जहाद के लिए तुम्हें हजूर बुला रहे हैं। और हजरत हंजला जैसे नौजवान, खूबसूरत नौजवान जिसकी अभी नई शादी हुई थी, शादी की पहली रात नई नवेली दुल्हन को बिस्तर पर छोड़कर मैदान जंग में तलवार निकल पड़ते हैं और जंग में जाकर जामे शहादत नोश फरमाते हैं और फिर उनको फरिश्ते आकर गुस्ल देते हैं और गसीलुल मलाइका का लक़ब पाकर आज जन्नत की बहारें लौट रहे हैं। आका करीम अस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि किसी यतीम के सामने अपने बच्चे से प्यार ना करो कि कहीं उसको अपना बाप याद ना आ जाए। किसी बेवा के सामने अपनी बीवी से उल्फत का इजहार ना करो कि कहीं उसको अपना मरहूम शोहर याद ना आ जाए। आज हम आजादी की तैयारियां कर रहे हैं जोशो खरोश के साथ। क्या हमारे फलस्तीनी वो बहन भाई, उनकी दिल आजारी ना हो रही होगी कि हमारे बहन भाइयों को हमारी इस जुल्मो सितम वाली हालत का एहसास नहीं है?
ہماری مدد کو کوئی نہیں آ رہا، وہ اپنے گھروں میں آزادی کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید والفرقان حمید میں فرمایا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ، اور تم نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کرو۔ پھر فرمایا وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اور جو بے حیائی اور برائی کے کام ہیں اس میں ایک دوسرے سے تعاون نہ کرو۔ تو یہ جو کام ہے یہ وہ کام ہے، اور یہ سعادت بڑے خوش قسمت لوگوں کو نصیب ہوتی ہے۔ ارے موت تو آنی ہی آنی ہے، ضروری تو نہیں ہم بیڈ پر بیٹھے بلڈ پریشر کے مریض بن کر ہارٹ اٹیک سے جان دیں، ضروری تو نہیں ہم شوگر کے مرض میں مبتلا ہو کر لاوارثوں کی طرح جو ہے وہ جان دیں۔ ارے اگر جان جانی ہی ہے تو کیوں نہ وہ اپنے مسلمان بہن بھائیوں کی مدد کرتے ہوئے میدان جنگ میں آئے۔ اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی، اس سے بڑا انعام کیا ہوگا، اور جنت تو ہے ہی تلواروں کے سائے میں۔ آج بہت اچھا سیریل چل رہا ہے صلاح الدین ایوبی کے نام سے، اپنے نوجوانوں کو اس کی طرف مدعو کریں کہ شاید اس کو دیکھ کر ہی ان کے اندر جذبہ جہاد، جذبہ ایمان پیدا ہو۔ اور میں سوچتی ہوں کاش یہ جو سیریل چل رہا ہے اس کو بنانے والے ہی جو انرجی انہوں نے اس طرف لگائی ہے، جو پنجاب پولیس نے خواتین کی دوڑ لگا کر ان کی انرجی ویسٹ کی ہے، یہ انرجی اگر اسی عمل کی طرف لگائی جاتی، یہ جنہوں نے یہ سیریل بنایا ہے سج دھن کر، وہ لباس جنگی پہن کر، ہاتھ میں ہتھیار لے کر، یقین جانے وہ زمانہ یاد آتا ہے اور جی چاہتا ہے کاش یہی نوجوان فلسطین کی طرف منہ کر لیں، اس کی طرف رخ موڑ لیں اور نوجوانوں کو آواز دیں کہ نوجوانوں آؤ ہم تمہیں جہاد کی دعوت دیتے ہیں، اپنے فلسطینی بھائیوں کی مدد کریں۔ تو میرا یہ حسن ظن ہے یقیناً ہمارے نوجوان اس سے دریغ نہیں کریں گے اور ان کے ساتھ چل پڑتے۔ لیکن اسی لیے میں سمجھتی ہوں کہ ہم آج بھی آزاد نہیں ہیں، کیونکہ آج بھی ہم ظالم حکمرانوں، بے حس حکمرانوں کے شکنجے میں پس رہے ہیں کہ ہمیں کوئی پلیٹ فارم نہیں ملتا۔ کتنے ہی مسلمان ہوں گے جو ان کی مدد کرنے کے لیے یقیناً تڑپتے ہوں گے، ان کے دل دکھی ہوں گے کہ وہ اپنے ان فلسطینی بہن بھائیوں کی مدد کریں، لیکن ان کو کوئی پلیٹ فارم نہیں ملتا، ان کو کوئی ساتھ چلنے والا نہیں ہے، جن میں ایک میں بھی شامل ہوں۔ خدارا کوئی افواج میں سے ہی کوئی لیڈر اٹھ کھڑا ہو جو ایک مجاہدوں کا دستہ تیار کر کے ساتھ لے کر چلے، اور وہ موت کتنی افضل ہے جو میدان جنگ میں آئے۔ آج ہمارے وہ فلسطینی بہن بھائی ہماری آزادی کی ان خوشیوں کو یقیناً دیکھ رہے ہوں گے، اور شاید ان کی دل آزاری ہو رہی ہو کہ مسلمان اپنی خوشیوں کو انجوائے کرنے میں مصروف ہیں اور ہماری تکلیفوں کا، ہمارے ساتھ ہونے والے ظلم کا کسی کو احساس نہیں۔ جہاں دن رات پتہ نہیں کتنی لاشیں گرتی ہیں، کتنے بچے یتیم ہوتے ہیں، کتنی عورتیں بیوہ ہوتی ہیں، اور وہ مظلوم زبان حال سے اپنا حال ہمیں سناتے ہیں۔ غم زندگی سناؤں میرا ملک جل رہا ہے، میں خوشی کیسے مناؤں میرا ملک جل رہا ہے۔ تمہیں یہ گلہ ہے کہ مزاج کیوں ہے برہم، میں کیسے مسکراؤں میرا ملک جل رہا ہے۔ تمہیں آزادی کی خوشی ہے مجھے یاد ہے وہ، لیکن میں کیسے بھول جاؤں میرا ملک جل رہا ہے۔ میرا زہم زہم ہے سینہ اور لہو لہو سفینہ، میں نشاط کیسے پاؤں میرا ملک جل رہا ہے، میرا ملک جل رہا ہے۔ اے عالم اسلام کے مسلمانوں، آج متحد ہو جاؤ اور ان مظلوموں کی مدد کے لیے میدان عمل میں نکل آؤ۔ کیا ڈرنا اس تھوڑی سی تعداد کے آگے، یہ تھوڑی سی تعداد 1.5 ارب مسلمانوں کے آگے آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ میدان عمل میں آ جاؤ۔ یہ عظمت باطل دھوکہ ہے، یہ ہیبت کافر کچھ بھی نہیں، مٹی کے کھلونے ہیں سارے، یہ کفر کے لشکر کچھ بھی نہیں۔ اللہ سے ڈرنے والوں کو باطل سے ڈرانا مشکل ہے،
کیسر و کسرا کچھ بھی نہیں، دستور بھی ہے، تنظیم بھی ہے، تہذیب بھی ہے، تعلیم بھی ہے، قرآن میں پنہا سب کچھ ہے، قرآن سے باہر کچھ بھی نہیں۔ اسلام اگر منظور نہیں، قرآن اگر دستور نہیں، پھر افسوس ہے اس آزادی پر، یہ ملک و ملت کچھ بھی نہیں، یہ ملک و ملت کچھ بھی نہیں۔ اللہ آپ کو اور مجھے میدان عمل میں آنے کی توفیق عطا فرمائے، اس لیے کہ ہمارے ان بہن بھائیوں کو ہماری باتیں نہیں چاہیے، ان کو ہماری مدد چاہیے، اور اللہ ان کی انشاءاللہ مدد فرمائے گا۔ کوئی نہ کوئی عمر فاروق جیسا حکمران آئے گا۔ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور ہم بالکل بھی مایوس نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔